من كان نبيا آدم بين الماء والتين صلوات بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بحق شيعه بنت مزاحم حسن لي الحسين عليه السلام صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد جویں خاندان تطہیر لائق صلوات سن جائی صلوات ملنگ دا ہمیں مشکل سے کیا خطرہ علی کا نام کافی ہے علی بادشاہ نو من علی بادشاہ نو سوچنا تو من دامی علی علی ہے تو نا من دامی علی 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 اس واسطے علی ہے جو علی نو بنا ون والا بھی علی سنیا سنی راو شیعہ شیعہ راؤ چودہ دا زوار آؤ بیت اللہ دا حاجیاں حسین بادشاہ دا مدا خانا ہاتھ بان کی اپیل کر کے مشورہ دے کے آکساں پیو چھوڑنا پوی چھوڑ دے میں علی نہ چھوڑے مسلمان تڑی اکل تو حیرانا تو منڑ دیا ہوئے ماد اکھے لگے علی من لینے نمنے نبی دیا اکھے لگے علی نو مند سنت تے عقیدہی تیوی تا سننا تینا جڑا براد آبازو ناپ کے اچھا کی تس بھولو بھائی پلانا دا ممبر بنا کے ہاتھ اتنا بلند کی تا سفید بغلانا دا رہی سانڈ دی تار چھکی آ جنگا یا علی براؤدہ بازو نپ کے اچھی آواز نال فرمایا سمان گن تو مولا ہو فہادہ علیان مولا گرمی نہ موسم چھٹیل میدان سوالا کھاجیاں دا ٹولا مولا دے ذاکر بیٹھے ہو بڑی بریق جی بات کرن لگا لین سونے ہارتے ہائی سن دے بیٹھے ہو گرمی دا موسم آئی گرمی دا زور آئی بہت زیادہ گرمی آئی لین سارتے تازے کون ایڈا سونا اعلان آئے ود ود گل پہ کردان جو گرمی زیادہ آئی تو سا پچھے تھا سای امیر سن کیڑی ساری گرمی آئی گرمی دا تعارف اتنا ہو سکدے 1400 سال گزر گئے ان اس گرمی دا اثر اجر لوگاں دے اندروں گئے ہی نہیں نعرہ حیدری
واه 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 اجل کا روک دو رستہ علی کا نام کافی لحد میں لحد میں یا علی کہہ کر اچانک میں جو اٹھ بیٹھا فرشتوں نے کہا سو جاؤ علی کا نام بولو بسم اللہ پڑھ کے ذاکر کرتا بسم اللہ اللہ زندگیاں کرے غازی رنگ آؤ بسم اللہ بابا جی آؤ بابا جی شکر الحمدللہ الحمدللہ زیارت ہوں یہاں تیزی زیارت ہوگی بابا جی خیر و اللہ بسم اللہ خادم حسین گھاگری شاہ علامہ شاہ بزرگ مدہ کرسی پیش کرنی خیر و اللہ کرسی دے بابا ہو اچھا نہیں قصیدہ میرے پسند تھا سن میں پسند تھا 0 میٹر سنا نو سنا 0 میٹر لمبائی نہ تھی لمبائی نہ اللہ دی کا بالکل ٹھیک اللہ سی یہ ٹھیک ہے اللہ غیر امام حسین آباد رکھے سلامت رہ ساڈے بزرگاں بابا ناصر حسین شاہ دے سنگے اللہ انہاں دی زندگیاں کرے کروڑ پکا ملسیاں وہاڑی شیخ وین جلال پور پیر آلا علی پور تم گھر ہویا سارے زمانے تے سبحان اللہ اللہ انہاں دی زندگی خوش قسمت تو آ گئے اللہ انہاں دی زندگی کرے الہی آمین حشام بن عبد الملک توجہ ہے جی
میں نزدیک تو شروع کروں لمبی گلن بزرگ حکم دیتے ہیں لمبا نہ تھی میں نزدیک تو شروع کروں ہشام بن عبد الملک وزیر مشیران نال لا کے ادے ایام حج نزدیک آ گئے جلیے حج تے میرے وزیر مشیر میرے نال حسین میرا بھڑکیلا لباس ہو سی شہانہ تاج ہو سی حج حج میرے درباری شاعر میرے نال حسین کعبے دے صحن وچ میں کرسی تے بسا لوگ کعبے دا طواف چھوڑ دے سن میں دیکھ سن میری شان وچ میرے شاعر قصیدے پڑھ سن اس ارادے تے ٹر پے توجہ ہے جی رکن یمانی علی جگت آ کے کرسی لا لئی اپنی شان وچ قصیدے شروع کرائے ارادہ اے ہائی جو لوگ کعبے دا طواف بھول ونجن تے میں کو دیکھن یا اچانک جنوب دی سمت تو حریت اسلام دا چوتھا تاجدار پیشانی چ نور دی لائٹ آسمان نال ٹکراندی ہے حج ہے جی فرض دک شہر ای جڑا ایندی شان وچ قصیدے پہ پڑھدا ای ادے میری شان وچ قصیدے پڑھ اس کا تیری شان وچ پڑھا جے جڑا او سامنے پیاں دے کہ کون ہے یار لوگ کعبے دا طواف بھول گئے اس نو جھکنا شروع کر دیتا نے ایک کھان لیں کمزور حالت نفیس تبہ لوگ اس نو جھکن لگ پنے کہ لوگ پہ جھک دینے میں ایک کعبہ ہی جھکدا پہ ہے فرض دک شہر میں دیکھو قصیدہ میری شان وچ پڑھیا تا ہے لوگ ادھے میں منجنا کہ تیری شان وچ پڑھا اسے کہ تُو ایک کو جان دیں ایک کون ہے آمن والا اسے کہ جو میں پورا جان ان ہے تو اوتا ہی کو اللہ جانے جتنی ایک میری لیاقت ہے جتنا ایک میرا شعور ہے جتنا ایک میرا ظرف دا قد ہے اتنا ایک میں بھی جان دا چھوٹیاں تارا تو سہاں اتھے ہو کھلو جتھے پوریاں ہو بنجے ہاں اسے کہیں دا تعارف کرا جڑا سامنے پیان دے فرض دک شہرہ دے ہائے ہائے ہلائی جلائی رکھے آئی یار ایک کٹ چھوڑیے ایسے کیا ہی اچھا جلے ٹھیک ہو رہے دس میں اگر جڑا سامنے پیان دے اس نو جاندا ہے ادے میری اتنی لیاقت نہیں جی میں پورا جان ان ہے ہوتا ہی کو اللہ جانے جتنی لیاقت میری اتنا ایک میں بھی جاننا اگر کہ وہ تارو کرا اسا کہیں دی شان دا قصیدہ میں پڑھوں گا رنج نہ ہوئے کہ نہ رنج ہوں دا داستا سے یہ کون ہے تو فرض دک شاعر نے تعارف کرائے سنا یہ قصیدہ جی بھائی ملازم میں دروے اے ہوندہ راسی سارا دن ہے ٹھیک کریں دے راسن دے اے انہوں نے ڈیوٹی ہے سبحان اللہ سنا یہ قصیدہ پہلی لین جی تو سنی سنی تو پہلی لین تے اینج جنت بن جاسی اسے کہ تعارف کرا آون والا کون آئے
تو فرز دک شاعر جڑی گل کیتی ہے سب سے بہتر ہے سب سے حسین یہ تو ہے سید ساجدین سب سے بہتر ہے سب سے حسین یہ تو ہے سید ساجدین سب سے بہتر ہے سب سے حسین تو ہے سید ساجدی سب سے بہتر ہے سب سے حسین یہ تو ہے سید ساجدی سب سے بہتر ہے سب سے حسین یہ تو ہے سید ساجدی سجدے ہیں جس پہ سجدہ نشین تو ہے سید ساجدی کیا بات میں خرج رکھے قصیدے دا توان ویکھ کے وڈے خرج رکھیندے ہیں جے بندے حد نظر تک مجمع ہوئے تھا تھاں مجمع ہوئے تھوڑا تو سر تو نماز ٹپدا رہے اتھے بزرگ دسیندے ہیں بھائی میٹھے میٹھے کر کے تو پڑھنا چاہیے جو خرج رکھنا ہوندا ہے مجمع ہوئے کہ او نہ ہوئے جے مجمع تھوڑا ہوئے تو بندہ سور رکھی کھلو تو ہوئے اڈے سڑک دے آواز ہوئے نہیں پی ہوئے آواز سراں تو ٹپ نہ جاوے جنا جی سراں دے وچ محفوظ ہوئے اللہ دوڑیاں دنیاں کرے گا جی رنگ نہ آوے زندہ و سلامت رہو فرض دک شہر دے مخاطب ہو کدے یار یہ کون ہستی ہے جس نو لوگ پہ جھک دیں تو سکے نہ لوگاں نو ڈٹھائی لوگاں نو ویدھیں سبحان اللہ لوگاں ویدھیں دیکھ سامنے کعبے دیاں دیواراں ہی جھک کے سلام پہ جھک کریں دیا ہوئے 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 جارے بولے کرو رونق بن بیٹھے کرو مجلس سنا نہ ہو تو گھر نیند کیا ہے کرو بھائی اتنا بولنا ہے سجے موڈھیا اللہ لکھ لوے سبحان اللہ تعارف کراؤ جڑا سامنے پیاندے فرض دک شہر جڑا تعارف کراؤ اے ہاں بھائی یہ چلے تو زمانہ چلے یہ رکے تو خدا ہی رکے سبحان اللہ سبحان اللہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے بجلی ہے لیکن چلو تار روڈ لگی ہے تو ٹھیک ہوئے سی تار کوئی تار ہود نہ مارو بھائی تارانو میں تین کچھ نہیں آکھنا تو گھبرا نہیں میں تین انہوں نے ہی سنا لینے اللہ دے نادی رنگ لاوے کہیں یہ تو ہے سید ساجدی ہائے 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 یا علی علی نعرہ حیدری کھو والے موقع دی شے سنائیے نا تو مت بولے کرو واہ واہ یہ ذاکری ہے اللہ تیرے اللہ نے چشمے پاتو اللہ محفوظ رکھے الہی امین مالک سید الہی امین بالکل یہ ذاکری ہے نا
بزرگات نے یہ ذکر ہے موقع ہوئے تا موقع دی شے پڑھنی چاہیے اللہ زندگی کرے بھائی ملازم کدے گئے ہو سبحان اللہ آندر میں تے جاندر میں بانی ہے اللہ نہیں سن سکدے بندہ گھابرے نہیں شادی کرن لگے نا بچیاں دی بندے تے او شادی تو دا دڑے پہلے ساگ بہائی ودے ہوندے بج بج گئے نہ کچھ کرنا نہ کوئی کرتا تے ساگ بہا بانا تے معلوم ہونا یہ شادی کراوا نہیں ہیں شادی نہ مار سکنا شادی والے دے کوئی بیٹھا ہو دا ہاں جی ہاں زندگی ہاں غازی رنگ لاوے اذاکر نوے نوے بنن لگے نہ تو محرم دی تیاری کرن لگے تے گھر تیاری کریں تے کریں گھرے ساگ بحال ہے تے گھر بن وڑے مے بس محرم تے ٹور گیا بس اوتھے شان شان کریں دا رہیا بس ختم ہو گئے ایک دم ذاکر تو ہے نہ ڈامی والے ڈو ہن کھلو تو ہوے جے اے غازی رنگ لاوے زندہ و سلامت رہو میں ایڈیاں گرمیاں میں یہ جال آدمی ہاں بحال تو میں نہ پانچ محرم پڑھتا پیام تے ڈامیاں لے جاؤں میں جوک پڑھتا کھلوتا ساڑی دعائیں دا نتیجے اللہ زندگی کرے غازی رنگ لاوے زندہ و سلامت رہو سارے ذاکر ساتھو بہتر ہیں اصل سارے دن نوکر آؤں اللہ تھوڑی زندگیاں درا فرماوے غازی رنگ لاوے سبحان اللہ یار اے بلند ہے آہستہ حشام بن ملک دے یار فرد میں بڑا گرج گرج کے بولدا میری گل ہی کوئی نہیں سنن واسطے تیار تے اے تے آہستہ بولدا ہے لوگ کان لا کے گلاں سن دین تے لوگ ہور نزدیک پے آندے ن کعبے دا طواف لوگاں چھوڑ دتا اے دی گلاں سن دین اے بڑا نفیس ہے آہستہ بلندے لوگ گلاں سن دین ہو سکا لوگاں ڈٹھے ہی ذرا پرندے ن ویکھ ہوا وچ رکے ہوئے ہائے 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 او آواز پرندے رکے کھلوتے ہیں او تے یار دی آواز وچ ایڈی کوئی لطافت ہے تے پرندے ہی واکے رکے کھلوتے ہیں اس وقت فرد اکشہ رہ دے آتن تعارف کرما ہاں بھائی ان کے لہجے میں بولے خدا یہ بنے ہے خدا کی زبان کون بولے سی کیا بات ٹرین چل گیا ہے بھائی این ہاتھ کار چھوڑنا تے زبان نال بولنا نا تصدیق نہ کرنی این ہی کرنا این ٹرین چلے بولے کرو جو پتہ لگے مجلس شروع ہے سبحان اللہ ہاں بھائی ان کے لہجے میں بولے خدا یہ تو ہے سید ساجدی بسم اللہ سبحان اللہ اتنا سونا سونا نے سبحان اللہ یار کمزور کیوں ہیں جن دی ایڈی عزت عظمت ہووے ایڈا کمزور ٹرد ٹر نہیں سکتا بلند آواز جوش کوئی نہیں آیا کعبے کھلوتا ہے جن کعبہ جھکتا ہے وہ رات رہتا ہے کعبہ جھکتا ہے وہ رات رہتا ہے
ਮਰ ਤੈਨ ਰੁਨੇ ਕਦਾ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ ਰੋਂਦੇ ਹਾਏ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬਈ ਫਰਜ਼ ਦਖ ਸ਼ਹਿਰਾ ਦੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੇ ਹਾਂ ਬਈ ਯੇ ਅੰਗਾਰੋਂ ਪੇ ਚਲਤਾ ਰਹਾ ਜਬ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਮੇਂ ਚਲਤਾ ਰਹਾ ਯੇ ਅੰਗਾਰੋਂ ਪੇ ਚਲਤਾ ਰਹਾ ਜਬ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਮੇਂ ਚਲਤਾ ਰਹਾ ਫੇਰਦਾ ਮਾਂ ਕੇ ਸੰਗ ਮੇਂ ਯੇ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਮੇਂ ਚਲਤਾ ਰਹਾ ਜਿਸਕਾ ਗੈਰਤ ਮੇਂ ਸਾਨੀ ਨਹੀਂ ਸੈਯਦ ਸਾਜਦੇ ਜਿਸਕਾ ਗੈਰਤ ਮੇਂ ਸਾਨੀ ਨਹੀਂ ਸੈਯਦ ਸਾਜਦੇ ਜਿਸਕਾ ਗੈਰਤ ਮੇਂ ਜੀ ਬਾਬਾ ਹੱਥ ਨਾ ਮਨ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਰੋਵਣ ਵਾਸਤੇ ਰੋਵਣ ਦੀ ਨਿਵਾਰ ਹਨ ਤੇ ਦਿਨੀ ਮੌਲਾ ਦਿਨ ਕਿਆ ਬਾਤ ਬਿਸਮਿਲਾ ਇਹ ਆਸ ਜੀ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਆਸ ਕਬੂਲ ਹੋਵੇ ਕਿਆ ਬਾਤ ਏ ਹਾਂ ਬਾਈ ਯੇ ਅੰਗਾਰੋਂ ਪੇ ਚਲਤਾ ਰਹਾ ਜਬ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਮੇਂ ਚਲਤਾ ਰਹਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਇਤਨਾ ਸੋਹਣਾ ਰੋ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਹ ਆਸੂ ਕਬੂਲ ਹੋਵੇ ਹਾਏ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਹਾਏ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਫੁੱਫੀਆਂ ਦੇ ਰੱਲੇ ਇਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਅਗਲੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇਵਣੇ ਜੇ ਰੋਵਣ ਆਏ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਰੋਵਣ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਕਾਫੀ ਹੈ ਹਾਂ ਬਾਈ ਕਿਆ ਬਤਾਉਂ ਯੇ ਹੈਰਤ ਕਾ ਸ਼ਾਹ ਖੂਨ ਉਸ ਦਿਨ ਸੇ ਹੈ ਰੋ ਰਹਾ ਕਿਆ ਬਤਾਉਂ ਯੇ ਹੈਰਤ ਕਾ ਸ਼ਾਹ ਸਜਾਦ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਮਾਲ ਜੈ ਹਾਸ਼ਮੀ ਹੋ ਗਏ ਸ਼ਾਮ ਦੌੜੀ ਗੀਤੇ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ਮਰ ਦੇ ਸਜਾਦ ਦਾ ਸਬਰ ਕਮਾਲ ਜੈ ਹਾਸ਼ਮੀ ਹੋ ਗਏ ਸ਼ਾਮ ਦੌੜੀ ਗੀਤੇ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ਮਰ ਦੇ ਨਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਭੈਣ ਦੇ ਰੱਸੀਆਂ ਵਾਲੇ ਫਟ ਜਿਗਾਰ ਗਿਆ ਵੋ ਫਟ ਜਿਗਾਰ ਗਿਆ ਵੋ ਜਦਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਚਾਜਰਾ ਖਾ ਸਵਾਲ ਬਿਸਮਿਲਾ
ਫਟ ਜਗਾਰ ਗਿਆ ਜਦਾਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਚਾਦਰਾਂ ਖਾਣ ਸਵਾਲ ਬਹੁ ਸੋਹਣਾ ਰੋ ਬੈਠਿਓ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਲੰਬਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਵੈਣ ਹੋਰ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੋਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਾ ਤੇ ਇੱਕ ਵੈਣ ਹੋਰ ਦੋ ਆਸੂ ਆ ਜਾਵੇ ਨਿਜਾਦ ਸਬਾ ਬਣ ਜਾਵੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸਾਡੇ ਉਸਤਾਦਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਮੁੱਦਤ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ਿਆਰਤ ਹੋਈ ਹੈ ਹੁਣ ਹੋਵੇ ਜੋ ਬਦ ਦੁਆ ਕਰਨ ਮੈਂ ਦੁਆ ਪਿੰਨਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਵੈਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਯਾਸੂ ਆ ਜਾਵੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਆ ਜਾਵੇ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਆ ਗਈ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਆ ਸ਼ਾਮ ਨਰਲਿਆ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਰੂ ਕਾਫਲਾ ਹੈ ਹਾਕਮ ਵਕਤ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਬੱਤੀਆਂ ਜਲਾਓ ਬਾਗੀ ਦੀ ਭੇਣ ਆ ਗਏ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਲੋਗੋ ਮੈਂ ਬਾਗੀ ਦੀ ਭੇਣ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਲਮਾਦੀ ਦੀ ਭੈਣ ਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬੱਤੀਆਂ ਜਲਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਸੰਗ ਬਰਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਪੱਥਰ ਵਸਦੇ ਪਏ ਮਾਹੌਲ ਡੇਕ ਗੈਰਾ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਬਾਂਧਾ ਬਾਂਧਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬੈਠੇ ਗਸ਼ ਆਇਆ ਫੁੱਫੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਮਲੀਆਂ ਗਸ਼ ਤੋਂ ਫਾਕਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਅਲੀ ਦੀ ਅਲੀ ਦੀ ਅਲੀ ਬਣ ਕੇ ਹੌਸਲੇ ਦੇ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇ ਘਬਰਾ ਨਹੀਂ ਮਾਣ ਅੱਲਾ ਰਾਸੀਆਂ ਦਾ ਤੇ ਮਾਹੌਲ ਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਏ ਸ਼ਹਿਰ ਕਮੀਨੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਪਈਆਂ ਸੁਣਦੀ ਹਾਰਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਈ ਅੱਲਾਹ।